یار سنگھ تا اس پتہ رکھنا منگا لگا مطلب 10 فرسٹ ایئر سیکنڈری کمپیوٹر سائنس اور اس کا زما فیوچر مائنڈ دار ہے جب انشاءاللہ کمپیوٹر سائنس میں مختص سافٹ ویئر انجینئرنگ ماشاءاللہ اور انشاءاللہ مطلب یہ ریلیٹڈ ہے مختص ماشاءاللہ تو سافٹ ویئر انجینئر جو سے پاکستان سے پیدا ہو رہی ہے جی انشاءاللہ بالکل وہ پاکستان میں نیو دا گلا ہے مطلب تا تو فل جونیئر جنریشن سپورٹ ور کے جی بالکل مختص ہو جائے مطلب سر ہیلپ ور لے اگلے دس دن ہیلپ ور کا ہوئی اور دغری مطلب استاد دوا جواب دی ینگ جنریشن کی مطلب اس ڈیر خفا کرو جو پاکستان دا پارا استاد دا پارا خدمت جی بالکل دے دے کم سوچ پہ کر دے دا دے مطلب دار چھ من سر کم گونا میٹے دے من لا سے جاب رکھے ایسے من سر ایکسٹرا جاب رکھے چاہے کہ من ارننگ کو او کم سم خپل کم سٹڈی دا کنٹینیو ساتو ڈیرہ منن تا سو من تا خپل رائے پس کولو